अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कलम कैमरा। मैं हूं यशवीन जमाल और आपने अभी तक अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कलम कैमरा को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और आज आपके साथ गुफ्तगू एक आई एम सिटिंग हियर विद अ वेरी हैवी हार्ट, एक बहुत ही अफसोसनाक खबर, दिल दुखा देने वाली खबर। और ऐसा लग रहा है कि जैसे कुछ APS की याद ताज़ा हो गई, जो एक बहुत ही अफसोसनाक सानहा इस कौम पर गुजरा। और मैं APS की याद इसलिए कह रही हूँ कि ताज़ा हो गई कि जैसे जैसे मज़ीद खबरें आ रही हैं, चीज़ें आ रही हैं, वहाँ से डिटेल्स आ रही हैं, तो कुछ उसी तरह की फीलिंग जो है वो डेवलप होती चली जा रही है। क्योंकि मदरसे में, पेशावर में, आप जानते हैं इस वक्त तक आप तक खबर पहुँच चुकी होगी कि धमाका हुआ है। और जब हम कहते हैं मदरसे में धमाका हुआ है तो ऑफ कोर्स मदरसे में जो है वो बच्चे तालिब इल्म ही थे जो कि कुरान पाक की तालीम हासिल कर रहे थे। और वहाँ पर एक ब्लास्ट होता है। जो अभी तक की इत्तलात है उनके मुताबिक जो मदरसे का मेन हॉल है उससे एक शख्स दाखिल हुआ, उसके हाथ में एक बैग था, बैग में धमाका खेज मवाद था। वो बैग फटा जिसकी वजह से मदरसे की छत नीचे गिर गई। और क्योंकि वो मेन हॉल से एंटर हुआ था तो बाहर जाने वाला रास्ता भी, वो जो मलबा था और वो जो ब्लास्ट का इम्पैक्ट था उसके नतीजे में होने वाले नुकसान की वजह से ब्लॉक हो गया, जिसकी वजह से जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो भी खासा कॉम्प्लिकेट हो गया। और जो कैजुअल्टीज़ की तादाद है वो भी हम देख रहे हैं कि कॉन्स्टेंटली बढ़ती चली जा रही है। जो अभी तक की इत्तलात है उनके मुताबिक 8 अफराद जो है वो शहीद हो चुके हैं और 136 के करीब अभी तक ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। और ज़ख्मियों के हवाले से भी जो कुछ स्पॉट पे लोग मौजूद हैं उनसे मेरी बात हुई है, बहुत शदीद ज़ख्मी, क्रिटिकल जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बताए जा रहे हैं इनके अंदर। लाइक आई सेड कि जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो भी थोड़ा सा ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो गया, क्योंकि जिस जगह पर, जिस पॉइंट पर ब्लास्ट हुआ उसकी वजह से बाहर जाने जो एग्ज़िट के रास्ते थे, जो एग्ज़िट थे वो बंद हो गए। अच्छा, जो अभी तक जो इन्वेस्टिगेशन वहाँ पर हैंडल कर रहे हैं, जो अफसरान हैं जो कि देख रहे हैं मामले को, उनके मुताबिक तकरीबन जो एक अंदाज़ा है कि 5 किलो बारूदी मवाद था जो कि ब्लास्ट हुआ, जो कि एक्सप्लोड हुआ वहाँ पर। और टाइम बॉम्ब था, टाइम फिक्स था, उसके ऊपर उसने अपने मखसूस टाइम पर जो है वो फटना था। और वो शख्स उसी मखसूस वक्त में मदरसे के अंदर, मदरसे का जो मेन हॉल है उसमें दाखिल हुआ और वहाँ पर जाकर खड़ा हो गया। ये एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है। बहुत सारी चीज़ें इस वक्त, एक सिचुएशन ऐसी है कि इन्फॉर्मेशन भी आ रही है, चीज़ें मुख्तलिफ चीज़ें इन्वेस्टिगेशन के तहत भी निकल कर सामने आ रही हैं। बहुत चीज़ें ऐसी हैं जिन पर बात करना या कोई कंक्लूजन ड्रॉ करना इस वक्त डेफिनेटली कबल वक्त होगा। लेकिन जो एक पैटर्न है या जो एक मामला है उसको अगर सामने रखा जाए पिछले कुछ दिनों का, तो एक कनेक्शन भी समझ में आता है। जो एक पिक्चर है वो भी थोड़ी सी क्लियर होती हुई दिखाई देती है कि पाकिस्तान में ऐसा लग रहा है कि धमाकों के एक सिलसिले का फिर से आगाज़ करने की कोशिश की जा रही है। और उस कोशिश के पीछे हमेशा हमारे जो कुछ दुश्मन हुआ करते हैं, इस दफ़ा भी कुछ इसी तरह का मामला हम देख रहे हैं कि लगता है कि वही कैरेक्टर्स हैं, वही एक्टर्स हैं जो कि इन प्लेस हैं। और वो हम देख रहे थे कि रिपोर्ट्स भी आ रही थी कि कहीं ना कहीं दहशतगर्दी के इंसिडेंट्स की इतलात हैं पाकिस्तान में, इस तरह की कोई केसेस हो सकते हैं। दिस मदरसा इन पर्टिकुलर, ये किसी भी किस्म की लिस्ट के ऊपर नहीं था, इसको कोई थ्रेट नहीं थी, ये किसी भी तरह से अलर्ट के फोकस में नहीं था। लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि ये सानहा हुआ। और जब भी हम देखते हैं कि बॉर्डर के उस पार से स्टेटमेंट्स आने का सिलसिला एक्टिव हो जाता है और स्टेटमेंट्स आना शुरू हो जाती हैं, साथ ही हम देखते हैं कि यहाँ पर कोई ना कोई कार्रवाई शुरू हो जाती है। और ये चीज़ बहुत अरसे से कैलकुलेट की जा रही थी, हमारे सिक्योरिटी इदारे भी डेफिनेटली इस पर नज़र रखे हुए हैं कि कोई ना कोई चीज़ वहाँ पर प्लान की जा रही है। पाकिस्तान को जब हम बात करते हैं डिस्टेबलाइज करने के हवाले से या एक पाकिस्तान के अंदर एक हलचल मचाने के हवाले से, अब ऐसा लग रहा है कि उन्होंने अपना जो एफर्ट है उसको तेज़ कर दिया और फोकस के साथ अब वो इस एफर्ट पर लग गए हैं। अजित दुव्वल और एक दो लोगों की स्टेटमेंट्स हमने देखा कि रिसेंटली वहाँ से आई हैं। और उसके बाद फिर एक सिलसिला शुरू हो जाए, वजीरिस्तान वाला मामला, क्वेटा, ये सारी सिचुएशन अभी इस वक्त हमारे सामने है। और ये जो आज हुआ, लाइक आई सेड, ये तो बहुत ही अफसोसनाक है। और ये इंडिकेट करता है कि जो लोग इस चीज़ का आगाज़ कर रहे हैं वो लोग किस माइंड सेट से इस चीज़ का आगाज़ कर रहे हैं और क्या उनका फोकस इस वक्त जो है वो क्या हो सकता है। मदरसे के अंदर जाकर अटैक करना, मदरसे के बच्चे कुरान की तालीम हासिल कर रहे थे, तो फिर वो जो एक टिपिकल एक चीज़ अटैच की जाती है इसके साथ रिलीजन वाली, फिर अब पता नहीं मुसलमान थे तो किस किस्म के मुसलमान थे, मैं इसके ऊपर क्या कमेंट करूं। मैं तो ये बात समझने से भी कासिर हूं जो आज हुआ कि इस पर क्या बात की जाए। लेकिन जो एक चीज़ और अंडरस्टैंड करने की है वो ये है कि ये बात हमें पता थी,
ہمارے پاس کچھ انٹیلیجنس رپورٹس بھی تھیں, ہمیں ویسے کچھ میڈیا رپورٹس کے تھرو بھی اندازہ تھا اس وقت کہ براستہ افغانستان کوئی نہ کوئی چیز پاکستان میں پلان کر رہا ہے. لیکن ٹائم آف کورس اس کا ایک کوئی فکسڈ اندازہ نہیں ہوتا, بٹ آئی تھنک دے ہیو پکڈ دس ٹائم ناؤ بیکاز ایک جنرل اندازہ ان کو ہے کہ کرونا اینڈ فار اے نمبر آف ادر ریزنس پاکستان کی اس وقت جو معاشی صورتحال ہے وہ بھی کوئی بہت زیادہ پازیٹیو نہیں ہے, اور جو سیاسی صورتحال ہے اس میں بھی اس وقت اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاست میں بھی ٹرم آئل ہے. جس طریقے سے اپوزیشن اکٹھی ہوئی ہے, جلسے جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے, بہت بڑی بڑی پبلک گیدرنگز انہوں نے دیکھا کہ پاکستان میں ہو رہی ہیں, اس کا آغاز ہو گیا ہے, اور گورنمنٹ کو پریشر میں لانے کے لیے بڑی سیاسی جماعتیں پاکستان کی ایک ساتھ ہیں. تو شاید وہ اس پولیٹیکل جو ایک ایکٹیویٹی ہے پاکستان کے اندر, اس کو ٹرم آئل کہہ لیجیے, جو بھی کہہ لیجیے, اس کو بھی کیش ان کرنے کی ایک اٹیمپٹ جو ہے وہ دشمن کی جانب سے ہو سکتی ہے. اور ہمیں میرا خیال ہے کہ اس وقت ہمارے ملک میں جو سیاستدان ہیں ان کو سر جوڑ کر بیٹھنے کی ضرورت ہے. پی ڈی ایم ایک پلیٹ فارم ہے, اپوزیشن اکٹھی ہوئی ہے, اپوزیشن فار اے نمبر آف ریزنس گورنمنٹ پہ پریشر ڈالنا چاہتی ہے. اپوزیشن کے یہ کام بھی ہے کرنے کا کہ گورنمنٹ پہ پریشر ڈالا جائے, لیکن جب اس طرح کی صورتحال ڈیولپ ہو جائے, یہ سب بہت سینئر پولیٹیشینز ہیں جو پی ڈی ایم کے اندر ہیں, جنہوں نے گورنمنٹس کو دیکھا ہے, جنہوں نے بہت سارے معاملات اس ملک میں دیکھے ہیں, چلائے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ بھی وقت ہے کہ اکٹھا ہو کر بیٹھیں, اس بات پر سوچیں, غور کریں کہ اگر اسی طریقے سے آگے چلتے رہے, اور اگر اسی طرح کی یہ ایکٹیویٹیز جن کا آغاز ہو گیا, یہ بہت خطرناک کھیل ہے, اگر یہ بھی آگے بڑھتا ہے تو پھر اس کا کیا امپیکٹ, کیا ریپریکشن ہو سکتی ہے, یہ چیز سوچنے کی ضرورت ہے. پاکستان کی اپوزیشن جماعتوں کو اتنے بڑے بڑے جلسے, اتنی بڑی بڑی ریلیز جو ہم دیکھ رہے ہیں ہو رہی ہیں, کوئٹہ کا جلسہ خیریت سے پورا ہوا, لیکن اس کو لے کر بھی بہت زیادہ تشویش تھی, بہت زیادہ کنسرن تھا, رپورٹس تھیں کہ وہاں پر کسی قسم کا کوئی بھی اس طرح کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے. تو یہ بات ایک دفعہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ جب اپوزیشن کی اس قدر سینئر ترین لیڈرشپ ساری ایک سٹیج پر موجود ہے, وہاں پر اگر اس طرح کی کوئی خدا نہ خواستہ ایکٹیویٹی ہوتی ہے, کوئی صورتحال ہو جاتی ہے, تو کیا نقصان ہو سکتا ہے. اس کا ایک بہت بڑا نقصان, ایک بہت بڑی پرائس پے کرنی پڑ سکتی ہے, اور اس کے جو ریپریکشنز ہوں گے پاکستان کے اندر, جس قسم کا اس کا فال آؤٹ یا ریاکشن آ سکتا ہے, وہ خاصا خوفناک ہے. اگر اس کے بارے میں ہم سوچیں تو لائک آئی سیڈ کہ ساری ہی سینئر لیڈرشپ ہے, ان کو بیٹھنے کی ضرورت ہے, غور کرنے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کو بھی اس وقت جو ہے وہ تھوڑا سا اس بارے میں ٹھنڈے دماغ سے سوچنے کی ضرورت ہے. پالیٹکس اسائڈ, اگر گورنمنٹ ہی آگے بڑھ جائے اور فرسٹ اسٹیپ لے لے, اور یہ جو معاملہ اپوزیشن کے ساتھ ہے اس کو کسی کنارے لگانے کی کوشش کرے, تو صورتحال ابھی بھی سنبھالی جا سکتی ہے. کیونکہ لائک I've said it earlier on, میں دوبارہ بھی کہوں گی کہ بہت بڑی بڑی پبلک گیدرنگز ہو رہی ہیں, اور مے بی اگر ہم دشمن کے پرسپیکٹو سے دیکھیں تو ان کو تو یہ سچویشن سوٹ کرتی ہے. اس حادثے کے بعد, یہ جو بلاسٹ ہوا ہے, اس کے بعد ابھی جو ہمیں پتہ چلا ایک ہائی لیول میٹنگ بھی ہوئی ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان نے آف کورس اس کو بہت سخت الفاظ میں کنڈیم کیا ہے. اس سارے معاملے کی تحقیقات کو لے کر بھی اس میٹنگ میں ڈسکشن ہوئی ہے, فیوچر کورس آف ایکشن کو لے کر بھی اس میٹنگ میں ڈسکشن ہوئی ہے. کچھ جو ہائی سیکیورٹی یا ہائی رسک ایریاز ہیں, جو زیادہ سینسٹیو حساس ایریاز ہیں پاکستان میں, وہاں پر سیکیورٹی کو بھی اسٹیپ اپ کیا جا رہا ہے. ابھی ریڈ زون کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر بھی سیکیورٹی کو اسٹیپ اپ کیا گیا ہے. تو کچھ اس طرح کے میجرز تو لیے جا رہے ہیں, لیکن جو پولیٹیکل فرنٹ ہے اس پر بھی کچھ میجرز لینے کی ضرورت ہے, دونوں اپوزیشن کو بھی اور حکومت کو بھی. اور میں نے اس سے کہ میجرز لینے کی ضرورت ہے, کچھ کرنے کی ضرورت ہے, تو آف کورس میرا بالکل کوئی اس طرح کا کہنے کا مطلب نہیں ہے کہ جو کیسز ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے, کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس روک دیا جائے, لیکن پھر بھی کوئی مڈل گراؤنڈ تلاش کیا جائے کہ خوش اسلوبی سے یہ جو معاملات ہیں یہ کسی کنارے لگیں. کیونکہ اگر اس طرح کی فضا جو کہ دشمن بنا رہا ہے اور بنانے کی کوشش کر رہا ہے, اگر ابھی ہم نہیں سمجھے, اور اگر ابھی ہم نے یہی صورتحال اسی طریقے سے جاری رکھی, تو دشمن کو کم سے کم اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے بہت اچھا جو ہے وہ پلینگ گراؤنڈ ہم پرووائڈ کر رہے ہیں, ایک اسپیس پرووائڈ کر رہے ہیں, جو کہ ہمیں نہیں کرنی چاہیے. اباؤٹ دا انسیڈنٹ جو آج ہوا, اس کہنا قبل از وقت ہے, کچھ حتمی طور پر تو نہیں کہا جا سکتا, لیکن جو کچھ دکھائی دے رہا ہے اس کے پیچھے آف کورس ہمارے دشمن کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. اس وقت کسی کو سوٹ نہیں کرتا سوائے بھارت کے, یہ بات سوٹ نہیں کرتی کہ پاکستان میں اس طرح کا جو معاملہ ہے اس کو ہوا دی جائے. ابھی فیٹف کی میٹنگ کے بعد بھی جو پاکستان کو گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کا ڈیسیجن تھا, اس کے بعد جس طریقے سے انڈین میڈیا وہاں پر تل ملا گیا, اور جس قسم کا ریاکشن وہاں پر انڈیا میں ہم دیکھ رہے ہیں, اور جتنی ان کو مایوسی ہوئی ہے, وہ چاہتے ہیں کہ اس فرنٹ پر ہم ویک دکھائی دیں.
ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان کو یہ موقع ویکنس دکھانے والا بھی نہ دیں اور ہم ان کو سپیس بھی نہ دیں اس طریقے سے کہ وہ آ کے وہ سپیس گین کریں اور ہمارا جانی نقصان بھی کر سکیں اور ہمارے امیج کو بھی نقصان دے سکیں. آج کے اس ویلاگ سے یہی کچھ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ابھی تک تو سبسکرائب کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.